बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दास्तान ईमान फरोशों की सिलसिले की नई वीडियो पेश खिदमत है। तमाम सामीन से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई तारीखी आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। जब अली बिन सफियान तौफीक जोवाद के पास बैठा था उस वक्त उसकी खैमागाह में रौनक थी। रात खासी गुजर गई थी। खरीदारों का हजूम बहुत देर हुई जा चुका था। अली बिन सफियान के 100 आदमियों ने लंबा सफर तय किया था। वो बाजार से दुम्बे और बकरे ले आए थे जिन्हें ज़िबा करके वो खा रहे थे और हंसी मजाक में मसरूफ थे। लड़कियां एक खैमे में थीं। सलीबी मर्द अली बिन सफियान के आदमियों के पास बैठे थे। उन्होंने शराब निकाल ली ताकि महफिल की रौनक दोबाला हो जाए। उन्होंने सबको शराब पेश की तो सब ने इनकार कर दिया। सलीबी हैरान हुए। अली बिन सफियान ने उन्हें बताया कि इनमें मुसलमान भी हैं और ईसाई भी हैं। जो मुसलमान थे इनके मुतल्लक बताया कि वो फदाई हैं, यानी बराए नाम मुसलमान हैं। असल में वो हसन बिन सबा के फिरके के थे जो शराब को हराम नहीं समझते थे। सलीबियों को कुछ शक हुआ। वो आखिर तरबियत याफ्ता जासूस थे। उन्होंने 2-4 और ऐसी निशानियां देख ली जिनसे उनका शक पुख्ता हो गया। वो एक एक करके वहां से इस तरह उठने लगे जैसे खेमे में सोने जा रहे हों। उन्होंने लड़कियों से कहा कि वो अपने फन का मुजाहरा करें और देखें कि ये कौन लोग हैं। एक लड़की ने ये काम अपने जिम्मे ले लिया। वो ये कहकर बाहर निकली कि ये खेमा खाली कर दो। वो कुछ देर इधर उधर घूमती फिरती रही। बहुत देर बाद अली बिन सफियान का एक आदमी उठकर उस तरफ आया। वो मालूम नहीं क्यों उठा था। लड़की ने उसे रोक लिया और कहा कि खेमे में बैठे बैठे उसका दिल घबरा रहा था, इसलिए बाहर निकल आई। वो मर्दों को उंगलियों पर निचाना जानती थी। इस आदमी को उसने ऐसी बातों में जकड़ लिया कि वो भूल ही गया कि वो किस तरफ जा रहा था। लड़की ने कहा, ये आदमी जो हमारे साथ हैं बहुत बुरे आदमी हैं। हम तुम्हारी तरह यहाँ किसी और काम से आई हैं, लेकिन ये हमें बहुत परेशान करते हैं। क्या ऐसे हो सकता है कि तुम मेरे खेमे में आकर सो, मैं इनसे बची रहूंगी। और उसने ऐसी अदाकारी की कि ये आदमी मोम हो गया और उसके साथ उसके खेमे में चला गया। खेमे में छोटी कंदील जल रही थी। लड़की ने रोशनी में इस आदमी को देखा तो बड़ी ही पुरकशिश और जज्बाती मुस्कुराहट से कहा, ओह, तुम तो बहुत खूबसूरत आदमी हो, तुम मेरी हिफाजत कर सकोगे। उसने शराब की छोटी सी सुराही उठाकर कहा, थोड़ी सी पियोगे? नहीं। क्यों? मैं मुसलमान हूं। अगर इतने पक्के मुसलमान हो तो सलीब के लिए मुसलमानों के खिलाफ जासूसी करने क्यों आए हो? वो आदमी चौंका। उसने कहा, इसकी मुझे उजरत मिलती है। लड़की जितनी खूबसूरत थी उससे कहीं ज्यादा चालाक थी। अपने ये दोनों हथियार इस्तेमाल करके उसने अली बिन सफियान के इस आदमी के दिलो दिमाग पर कब्जा कर लिया। उसने कहा, शराब ना पियो, शराब पी लो। वो दूसरे खेमे में चली गई और एक प्याला उठा लाई। इस आदमी ने प्याला हाथ में लेकर मुंह से लगाया तो मुस्कुराकर प्याला रख दिया। लड़की से पूछा, इसमें कितनी हशीश डाली है? लड़की को धचका सा लगा, लेकिन संभल गई और बोली, ज्यादा नहीं, इतनी सी डाली है जितनी तुम्हें जरा सी देर के लिए बेखुद कर दे। क्यों? क्योंकि मैं तुम पर कब्जा करना चाहती हूं। उसने संजीदगी से कहा, अगर तुम्हें मेरी बातें बुरी लगें तो अपना खंजर मेरे दिल में उतार देना। मैं तुम्हें इत्तफाकिया नहीं मिली थी। मैंने तुम्हें उठते और इधर आते देख लिया था। मैं तुम्हारे रास्ते में खड़ी हो गई। सफर के दौरान मैं तुम्हें बड़ी गौर से देखती रही थी। ऐसे लगता था जैसे हम कभी इकट्ठे रहे हैं और एक दूसरे को जानते हैं। तुम मेरे दिल में उतर गए हो। तुमने देखा है कि मैंने तुम्हें शराब पेश की थी, खुद नहीं पी थी। मैं शराब नहीं पीती क्योंकि मैं मुसलमान हूं। ये लोग मुझे जबरदस्ती पिलाते हैं। वो चौंक कर बोला, तुम इन काफरों के साथ कैसे आ गई? 12 साल से इनके साथ हूं। लड़की ने जवाब दिया, मैं यरूशलेम की रहने वाली हूं। उस वक्त मेरी उम्र 12 साल थी जब मुझे बाप ने फरोख्त किया था। मुझे नहीं मालूम था कि मेरे खरीदार ईसाई हैं। उन्होंने मुझे इस काम की कीमत दी जिसके लिए मैं यहां आई हूं।
میں دمشق اور بغداد کا نام سنا کرتی تھی اور یہ نام مجھے اچھے لگتے تھے. اس سرزمین پر قدم رکھتے ہے تو اس کی ہواؤں نے میرے اندر میرا مذہب بیدار کر دیا ہے. میں مسلمان ہوں. مسلمانوں کی تباہی کے لیے میں کوئی کام نہیں کر سکوں گی. اس نے جذباتی لہجے میں کہا. میرا دل رو رہا ہے, میری روح رو رہی ہے. اس نے اس آدمی کے دونوں ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے پر رکھ لی اور کہا, تم بھی مسلمان ہو, آئے بھاگ چلے. مجھے جہاں لے جاؤ گے چلوں گی. ریگستان میں لیے پھرو گے تو خوشی سے تمہارے ساتھ رہوں گی. تم بھی اپنی قوم کو دھوکہ دینے سے باز آ جاؤ. ہمارے پاس سونے کے بہت سے سکے ہیں, مجھے معلوم ہے کہ کہاں پڑے ہیں, آسانی سے چرا لاؤں گی. علی بن سفیان کا یہ آدمی تھا تو عقل مند, لیکن لڑکی کے جھانسے میں آ گیا. اسے اپنی ڈیوٹی یاد آ گئی تھی, اس لیے اس نے حشیش نہیں پی تھی. وہ حشیش کی بو سے واقف تھا. اس نے لڑکی سے پوچھا کہ وہ اور اس کی پارٹی یہاں کیا کرنے آئی ہے. لڑکی نے بتا دیا. اس آدمی نے کہا, میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ تم یہاں مسلمانوں کو دھوکہ نہیں دے سکو گی. اگر تم سچے دل سے اس کام سے متنفر ہو گئی ہو تو تم خوش قسمت ہو کہ تم ہمارے دھوکے میں آ گئی ہو. اب تم ہمارے ساتھ رہو گی. ہم میں سے کوئی بھی سلیب کا جاسوس نہیں. ہم سب مصر کی فوج کے لڑاکا جاسوس ہیں. لڑکی جوش مسرت سے اس کے ساتھ لپٹ گئی. آدمی نے کہا, میں اپنے کمانڈر سے کہوں گا کہ تمہیں دوسری لڑکیوں سے الگ رکھے اور کسی امیر وغیرہ کے حوالے نہ کرے. لڑکی بےتابی سے اس کے ہاتھ چومنے لگی. اس کا فریب کامیاب ہو گیا. علی بن سفیان کا اتنا ہوشیار جاسوس ایک لڑکی کے فریب کا شکار ہو گیا. ذرا ٹھہرو, لڑکی نے اسے کہا, میں دیکھا ہوں کہ میرے ساتھی سو گئے ہیں یا نہیں. وہ خیمے سے نکل گئی. علی بن سفیان سالار توفیق جواد کے گھر بیٹھا نور الدین زنگی کی بیوہ کا انتظار کر رہا تھا. اسلام کے اس عظیم مجاہد کی بیوہ نے قاصد کے ذریعے صلاح الدین ایوبی تک اپنے جذبات پہنچا دیے تھے. پھر بھی اس سے ملنا ضروری تھا. بہت سی معلومات لینی اور اقدام طے کرنے تھے. کچھ دیر بعد یہ پرعظمت عورت آ گئی. وہ سیاہ اوڑھنی میں تھی. علی بن سفیان کو پہچان نہ سکی کیونکہ وہ مصنوعی داڑھی میں تھا. جب پہچان لیا تو اس کے آنسو بہنے لگے. کہنے لگی, یہ وقت بھی ہماری قسمت میں لکھا تھا کہ ہم ایک دوسرے کو یوں چھپ کر اور بہروپ دھار کر ملیں گے. تم یہاں سار اونچا کر کے آیا کرتے تھے. اب اس حال میں آئے ہو کہ کوئی تمہیں پہچان نہ لیا ہوگا. اور میں گھر سے اس احتیاط سے نکلی ہوں کہ کوئی میرے پیچھے یہ دیکھنے کے لیے نہ آئے کہ میں کہاں جا رہی ہوں. علی بن سفیان کے آنسو بہ رہے تھے. جذبات کا ایسا غلبہ ہوا کہ وہ بہت دیر بول ہی نہ سکا. زنگی کی بیوہ نے کہا, علی بن سفیان, میں نے یہ لباس اپنے خامد کے ماتم کے لیے نہیں پہنا. میں اس غیرت کے ماتم میں ہوں جو میری قوم کا زیور ہے. ان چھوٹے چھوٹے حکمرانوں نے میرے بیٹے کو اللہ کار بنا کر قومی غیرت سلیبیوں کے قدموں میں ڈال دی ہے. تمہیں شاید معلوم نہ ہو, کل خلیفہ کے حکم سے اس سلیبی بادشاہ کو جسے میرے خامد نے جنگی قیدی بنایا تھا رہا کر دیا گیا ہے. یہ رینالڈ تھا جسے چند ہی مہینے پہلے نور الدین زنگی نے بے شمار سلیبی سپاہیوں کے ساتھ ایک لڑائی میں پکڑا تھا. اسے اور دوسرے قیدیوں کو زنگی کرک سے یہاں لے آئے تھے. زنگی بہت خوش تھے. کہتے تھے کہ میں سلیبیوں کے ساتھ ایسی سودا بازی کر کے سلیبی حکمران کو چھوڑوں گا جو ان کی کمر توڑ دے گی. ایک بادشاہ اور اعلیٰ کماندار کی گرفتاری معمولی سی بات نہیں ہوتی. ہم اس کے بدلے سلیبیوں سے اپنی شرائط منوا سکتے تھے. مگر کل میرا بیٹا میرے پاس آیا اور بڑی خوشی سے کہا, ماں, میں نے سلیبی حکمران کو اور اس کے تمام سلیبی قیدیوں کو رہا کر دیا ہے. میرے دل پر ایسی چوٹ پڑی کہ میں بہت دیر اپنے آپ سے باہر رہی. بیٹے سے پوچھا کہ ان جنگی قیدیوں کے عوض تم نے اپنی جنگی قیدی رہا کرا لیے ہیں. بیٹے نے بچوں کا سا جواب دیا. کہنے لگا کہ ہم ان قیدیوں کو لے کے کیا کریں گے. ہم آئندہ کسی سے لڑائی نہیں کریں گے. میں نے بیٹے سے کہا کہ تم آئندہ اپنے باپ کی قبر پر نہ جانا. تم جب مرو گے تو میں تمہیں اس قبرستان میں دفن نہیں کروں گی جس میں تمہارا باپ دفن ہے. اس قبرستان میں وہ شہید بھی دفن ہے جو سلیبیوں کے ہاتھوں شہید ہوئے تھے. تم میں وہاں دفن کر کے میں ان کی توہین نہیں کرنا چاہتی. لیکن میرا بیٹا بچہ ہے, وہ کچھ نہیں سمجھتا. میں امیروں سے بھی ملی ہوں جن کے قبضے میں میرا بچہ ہے. وہ میرا احترام کرتے ہیں لیکن میری کوئی بات نہیں سنتے. سلیبیوں نے اپنے حکمران اور جنگی قیدیوں کو رہا کرا کے اسلام کے منہ پر تھپڑ مارا ہے. میں حیران ہوں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی قاہرہ میں بیٹھا ہوا کیا کر رہا ہے. وہ کیوں نہیں آتا؟ علی بن سفیان, صلاح الدین ایوبی کیا سوچ رہا ہے؟ اسے کہنا تمہاری ایک بہن تمہاری غیرت کا ماتم کر رہی ہے. اسے کہنا کہ وہ سیاہ لباس اس روز اتارے گی جس روز تم دمشق میں داخل ہو کر مجھے دکھا دو گے کہ تم نے ملت اسلامیہ کی آبرو ان عیاش اور ایمان فروشوں سے چھین لی اور اسے بچا دیا ہے. ورنہ میں اسی لباس میں مر جاؤں گی اور وصیت کر جاؤں گی کہ مجھے اسی لباس میں دفن کیا جائے, کفن نہ پہنایا جائے. میں روز قیامت اپنے خامد اور خدا کے سامنے سفید کفن میں نہیں جانا چاہتی. میں ان جذبات کو اچھی طرح سمجھتا ہوں. علی بن سفیان نے کہا, آئیے حقیقت کی بات کریں. سلطان ایوبی آپ کی ہی طرح بے تاب اور بے چین ہیں. آپ جانتی ہیں کہ ہمیں کوئی کاروائی
جذبات اور اشتعال کے ذریعے اثر نہیں کرنی چاہیے۔ یہاں کے حالات کا جائزہ لینا ضروری ہے۔ ہم اس کوشش میں ہیں کہ خانہ جنگی نہ ہو۔ اس کی ایک ہی صورت ہے، وہ یہ کہ قوم ہمارا ساتھ دے۔ فوج کے متعلق توفیق جواد مجھے یقین دلا چکے ہیں کہ ہماری فوج کے خلاف نہیں لڑے گی، البتہ محافظ سے مقابلہ کریں گے۔ قوم آپ کے ساتھ ہے، زنگی کی بیوہ نے کہا۔ میں عورت ہوں، میدان جنگ میں نہیں جا سکی، میں ایک اور محاذ پر لڑتی رہی ہوں۔ میں نے قوم کی عورتوں میں ملی جذبہ اس حد تک پیدا کر رکھا ہے کہ آپ کسی بھی وقت انہیں میدان جنگ میں لے جا سکتے ہیں۔ میرے انتظامات کے تحت یہاں کی تمام نوجوان لڑکیاں تیغ زنی اور تیر اندازی کی مہارت رکھتی ہیں۔ عورتوں نے اپنے بچوں، بھائیوں، باپوں اور خامدوں کو شعلے بنا رکھا ہے۔ میں نے جن عورتوں کے ہاتھوں انہیں تربیت دی ہے وہ میرے ہاتھ میں ہے۔ اگر نوبت خانہ جنگی تک آ گئی تو ہر عورت کو عورتیں خلیفہ کی فوج کے خلاف مورچہ بنا لیں گی۔ اگر صلاح الدین ایوبی فوج لے کے آئے تو میرا خلیفہ بیٹا اور اس کے حاشیہ بردار اپنے آپ کو تنہا پائیں گے۔ تم جاؤ برادر علی، فوج لاؤ، یہاں کے حالات مجھ پر چھوڑو۔ قوم کی طرف سے تم پر ایک بھی تیر نہیں چلے گا۔ اگر تم ضرورت سمجھو کہ میرے بیٹے کو قتل کر دیا جائے تو بھول جانا کہ وہ نور الدین زنگی کا اور میرا بیٹا ہے۔ میں اپنے بیٹے کے جسم کے ٹکڑے کرا لوں گی، سلطنت اسلامیہ کو ٹکڑے ٹکڑے ہوتے نہیں دیکھ سکوں گی۔ توفیق جواد نے بھی علی بن سفیان کو یقین دلایا کہ خانہ جنگی نہیں ہوگی۔ اس کے بعد انہوں نے اسکیم بنائی کہ سلطان ایوبی کس طرح آئے گا، اور یہاں کیا طے ہوا؟ یہ طے ہوا کہ سلطان ایوبی خاموشی سے آئے گا اور خلیفہ اور اس کے حاشیہ برداروں کو بے خبری میں آن لے گا۔ وہ سلیبی لڑکی جس نے علی بن سفیان کے ایک آدمی سے معلوم کر لیا تھا کہ یہ 100 آدمی سلیب کے آدمی نہیں، اسے خیمے میں اکیلا چھوڑ کر اور اسے یہ کہہ کر چلی گئی کہ وہ دیکھنے جا رہی ہے کہ اس کے ساتھی سو گئے ہیں یا نہیں۔ اس نے اپنے ساتھیوں کو یہ بتایا کہ وہ دھوکے میں آ گئے ہیں۔ یہ سب مصری فوج کے لڑاکا جاسوس ہیں اور ان کا کمانڈر علی بن سفیان ہے جو سراغ رسانی اور جاسوسی کا ماہر سربراہ ہے۔ اس انکشاف نے ان سلیبیوں کو چونکا دیا اور وہ سوچنے لگے کہ انہیں کیا کرنا چاہیے۔ ان کے لیے وہاں رکنا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ لڑکی اس مصری جاسوس کے پاس چلی گئی تاکہ اسے پھانسے رکھے۔ ایک سلیبی باہر نکلا اور علی بن سفیان کو ڈھونڈنے لگا، مگر وہ اسے نہ ملا۔ اس وقت علی بن سفیان توفیق جواد کے گھر بیٹھا ہوا تھا۔ یہ سلیبی یہی معلوم کرنا چاہتا تھا کہ علی بن سفیان یہی ہے یا کہیں گیا ہوا ہے۔ اسے غیر حاضر دیکھ کر سلیبی نے خطرہ محسوس کیا کہ علی بن سفیان ان کی گرفتاری کا انتظام کرنے گیا ہے۔ اس نے اپنے ساتھیوں کو جا کر بتایا کہ وہاں سے فوراً نکلنے کی ترغیب کرے۔ رات آدھی گزر گئی تھی، یہ لوگ شہر سے ناواقف تھے، دن کے وقت وہ اپنی منزل ڈھونڈ سکتے تھے۔ رات کو لڑکیوں کو ساتھ ساتھ لیے پھرنا مناسب نہیں تھا۔ ایک نے مشورہ دیا کہ سرائے میں چلے چلتے ہیں، وہاں جا کر کہیں گے کہ ہم قاہرہ کے تاجر ہیں، باہر کھلے میدان میں سو نہیں سکتے، اس لیے سرائے میں رات گزارنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے ایک آدمی کو چوری چھپے اس کام کے لیے بھیجا دیا کہ سرائے تلاش کرے اور وہاں سے معلوم کرے کہ رات کے وقت 4 آدمی اور 4 عورتوں کو جگہ مل سکتی ہے یا نہیں۔ اگر جگہ مل جائے تو وہ یہاں سے اکیلے کے لیے نکلیں اور سرائے میں پہنچ جائیں۔ ان کے لیے سامان ایک مسئلہ تھا۔ یہ بظاہر تجارتی سامان تھا، لیکن اس میں زر و جواہرات اور تحفے تھے جو وہ سلیبیوں کی طرف سے عمرہ کے لیے لائے تھے۔ وہ چونکہ عمرہ کے پاس جانے کے لیے آئے تھے، اس لیے انہیں ایسا کوئی خطرہ نہ تھا کہ پکڑے جائیں گے۔ انہوں نے بہروپ اس لیے دار رکھا تھا کہ عمرہ کے سوا اور کوئی انہیں پہچان نہ سکے۔ عمرہ سے مل کر انہیں وہیں رہنا اور تقریب کاری کرنی تھی، اس لیے وہ اپنی اصلیت چھپائے رکھنا چاہتے تھے۔ ان کا بھیجا ہوا آدمی سرائے کی تلاش میں جا رہا تھا۔ گلیاں اور بازار ویران تھے، اسے کوئی آدمی نظر نہیں آ رہا تھا۔ جس سے وہ پوچھتا کہ سرائے کہاں ہے، کچھ دیر ادھر ادھر مارے پھرنے کے بعد اسے سامنے سے ایک آدمی آتا دکھائی دیا۔ اندھیرے میں اتنا ہی پتہ چلتا تھا کہ وہ کوئی انسان ہے۔ وہ قریب آیا تو سلیبی نے اس سے سرائے کے متعلق پوچھا۔ اس نے سارا اور آدھے چہرے پر چادر سی ڈال رکھی تھی۔ اس نے سلیبی کو بتایا کہ سرائے شہر کے دوسرے سرے پر ہے۔ پھر اس سے پوچھا کہ وہ اتنی رات کے سرائے کیوں ڈھونڈ رہا ہے، ایسے وقت میں اس کے لیے سرائے کا دروازہ نہیں کھلے گا۔ سلیبی نے اسے بتایا کہ وہ آج تاجروں کے قافلے کے ساتھ آئے ہیں، ان کے ساتھ 4 عورتیں ہیں جنہیں وہ خیموں میں نہیں رکھنا چاہتے۔ ہاں، یہ ایک مسئلہ ہے۔ اس آدمی نے کہا، تمہیں شام سے پہلے بندوبست کر لینا چاہیے تھا۔ آؤ میں تمہاری کچھ مدد کرتا ہوں۔ تم پردیسی ہو، یہاں سے جا کر یہ نہ کہو کہ دمشق میں تمہاری مستورات کھلے میدان میں پڑی رہی تھی۔ مجھے اپنے ساتھ لے چلو، مستورات کو ساتھ لے آؤ، میں سرائے کھلوا کر جگہ دلوا دوں گا۔ وہ آدمی سلیبی کے ساتھ چل پڑا اور دونوں قافلے کی خیمہ گاہ تک پہنچ گئے۔ سلیبی نے اسے ایک جگہ روک کر کہا، تم یہیں ٹھہرو، میں انہیں لے کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ خیمہ گاہ کے ایک طرف سے گھوم کر کہیں
गायब हो गया। सलीबियों के खेमे दूसरी तरफ और जरा हटकर थे। इस आदमी ने अपने साथियों को बताया कि एक आदमी उसके साथ आया है जो उन्हें सराय में जगह दिला देगा, इसके साथ ही कुछ घबराए। ये आदमी भी धोखा दे सकता था, लेकिन वो ऐसे जाल में फंस गए थे जिससे निकलने के लिए इन्हें कोई ना कोई तो खतरा मोल लेना ही था। मिस्री जासूस जो सलीबी लड़की के झांसे में आ गया था, उसने लड़की को यहां तक बता दिया था कि खलीफा और उमरा सलीबियों के जरिए असर आ गए हैं, इसलिए अली बिन सुफियान बहरूम में 100 लड़ाका जासूसों के साथ आया है और इनका मिशन ये है कि यहाँ का जायजा लें और सलीबी असरात कहां तक पहुंचे हैं और क्या सलाहुद्दीन अय्यूबी के लिए जंगी कार्रवाई जरूरी है या नहीं। लड़की ने अली बिन सुफियान का यह मिशन अपने साथियों को बता दिया था। यह बड़ी ही कारआमद इतला थी जो सलीबी जासूस रात ही कठपुतली खलीफा तक पहुंचाकर खराज तहसीन हासिल करना चाहते थे और ये इतला वो अपने सलीबी हुक्मरानों तक भी पहुंचाना चाहते थे ताकि वो सलाहुद्दीन अय्यूबी का रास्ता रोकने का बंदोबस्त कर ले। इन सलीबी जासूसों ने यह इरादा भी किया कि वो अली बिन सुफियान और इसकी पूरी जमात को खलीफा के हुक्म से गिरफ्तार करा देंगे। उन्होंने इस लड़की को बहुत ही खराज तहसीन पेश किया जिसने मिस्री जासूस के सीने से यह राज निकलवा लिया था कि मिस्री अब लड़की के खेमे में गहरी नींद सोया हुआ था और लड़की खेमे में नहीं बल्कि अपने साथियों के पास थी। उन्होंने ये फैसला किया उन्होंने ये फैसला किया कि अली बिन सुफियान के तमाम आदमी सोए हुए हैं, सब इकट्ठे निकल चले, सामान और जानवरों को यही रहने दें। कल सुबह होते ही वो मिस्री जासूसों को पकड़वा देंगे, फिर इनका सामान इन्हें मिल जाएगा। वो खेमा से भागना इसलिए चाहते थे कि इन्हें डर था कि अली बिन सुफियान रात को लड़कियां गायब कर देगा या इन सबको मरवा देगा या कोई धोखा देगा। बहरहाल रुकना ठीक नहीं था। वो सब खेमागाह से परे परे दबे पांव चल पड़े और उस जगह पहुंचे जहां इनका एक साथी एक आदमी को खड़ा कर गया था, मगर वो आदमी वहां नहीं था। वो सब इधर उधर देख ही रहे थे कि बैठे हुए ऊंटों की ओट में से बहुत से आदमी उठे और सलीबियों को घेरे में ले लिया। इन्हें एक तरफ ले गए और मशले जला ली गई। अली बिन सुफियान ने इनसे पूछा कि वो कहां जा रहे थे। उन्होंने झूठ बोले। अली बिन सुफियान ने पूछा वो आदमी कौन था जो सराय की तलाश में मारा मारा फिर रहा था। एक सलीबी ने कहा वो मैं था, और जिससे तुमने सराय का रास्ता पूछा था, अली बिन सुफियान ने कहा वो मैं था। यह महज इत्तेफाक था और अल्लाह का करम कि अली बिन सुफियान तौफीक जवाद के घर से वापस आ रहा था। ये सलीबी सराय की तलाश में जा रहा था। उसने अली बिन सुफियान से ही सराय का रास्ता पूछा। अगर रोशनी होती तो सलीबी से पहचान लेता। एक तो अंधेरा था, दूसरे अली बिन सुफियान ने सर पर रुमाल या चादर डाल रखी थी। सलीबी की एक ही बात सुनकर वो जान गया कि इन्हें किसी तरह पता चल गया है कि वो धोखे में आ गए हैं, लिहाजा भागने की फिक्र में है। अली बिन सुफियान को मालूम था कि ये सलीबी बेशक जासूस हैं, लेकिन इन्हें यहां उमरा में से कोई ना कोई पनाह में ले लेगा। चनाचे ने सलीबी को खुश अखलाकी का झांसा देकर फांस लिया और इसके साथ खेमागाह तक चला गया। वो सोचता रहा कि अब उसे क्या कार्रवाई करनी चाहिए। सलीबी ने उस पर यह कर्म किया कि इसे अपने खेमों से दूर खड़ा कर गया। अली बिन सुफियान ने फौरन अपने 2-3 आदमियों को जगा लिया और इन्हें नहायत अजलत से इन्हें बताया कि इन्हें क्या करना है। हदायत देकर वो खुद सलीबियों के खेमे तक गया। वो सब लड़कियों समेत एक खेमे में जमा हो गए थे। अली बिन सुफियान ने दबे पांव जाकर इनकी बातें सुनी। वो सिर्फ ये जान सका कि सलीबी जासूसों को इसका मिशन मालूम हो गया है, लेकिन ये मालूम ना हो सका कि ये राज किस तरह फाश हुआ है। इतनी देर में इसके बहुत से आदमी इसकी दी हुई हदायत के मुताबिक बर्चियों से मसल्ला होकर ऊंटों की ओट में जाकर बैठ चुके थे। सलीबियों को वहीं आना था। वो जूं ही वहां पहुंचे, अली बिन सुफियान भी आ गया और सबको घेर कर पकड़ लिया गया। दोस्तों, अली बिन सुफियान ने इन्हें कहा तुम्हारी जासूसी बहुत कमजोर है, तुम्हें अभी बहुत सी तरबियत की जरूरत है। क्या जासूस इस तरह सुनसान गलियों में फिरा करते हैं? और क्या जासूस किसी अजनबी को पहचाने बगैर बात किया करते हैं? ये फन मुझसे सीखो। अगर आप ये फन अपने आदमियों को सिखा दे तो ज्यादा बेहतर होगा। एक सलीबी ने कहा क्या आप हमारी इस महारत की तारीफ नहीं करेंगे कि हमने आपके एक आदमी से आपकी असलियत मालूम कर ली है। ये तो किस्मत का खेल है, आप जीत गए, हम हार गए। अगर हमारा कायद मारा ना जाता तो हम यूं भटक ना जाते। मुझे वो आदमी बताओगे जिसने राज फाश किया है? अली बिन सुफियान ने पूछा। उस खेमे में सोया हुआ है। एक लड़की ने खेमे की तरफ इशारा करके जवाब दिया। वो मेरे धोखे में आ गया था। ये बातें अब काहरा में चलकर होंगी, अली बिन सुफियान ने कहा। सुबह तुलू हुई तो लोगों ने देखा कि ताजरों का काफिला जा रहा था। ऊंटों पर जहां तजारती सामान लदा हुआ था वहां खेमे भी लदे हुए थे। अली बिन सुफियान और इसके 100 आदमियों के सिवा किसी को मालूम
किसी को इल्म ना था कि लिपटे हुए खैमों में 4 लड़कियां और 4 आदमी लिपटे हुए हैं। अली बिन सुफियान ने रवानगी से कुछ देर पहले शहर की तारीकी में एक एक सलीबी को एक एक खैमे में लपेटकर ऊंटों पर लाद कर बांध दिया था। उसे कोई फिक्र नहीं थी कि वो दम घुटने से मर जाएंगे या जिंदा रहेंगे। काफिला दमिश्क से निकल गया और जब शहर इतनी दूर पीछे रह गया कि नजर भी नहीं आता था, उसने सलीबियों को खैमों से निकाला। वो सब जिंदा थे। लड़कियों को ऊंटों पर और मर्दों को घोड़ों पर सवार कर लिया गया। सलीबियों ने रिहाई के लिए वो तमाम जरो जवाहरात और सोने के टुकड़े पेश किए जो वो खलीफा और उमरा के लिए लाए थे। अली बिन सुफियान ने कहा, यह सारी दौलत तो मेरे साथ जा रही है। इसके साथ ही आज की वीडियो यहीं पर खत्म होती है। इंशाल्लाह जल्द ही दोबारा नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।